السلام علیکم، سہارا نیوز کے ساتھ میں ہوں عائشہ. چلتے ہیں ایک اہم خبر کی طرف. کراچی سے رپورٹ کر رہے ہیں ملک کو سہارا نیوز. کے ایک سروے کے مطابق کراچی میں پتہ چلا ہے کہ پرائیویٹ ڈیوٹیاں دینے والے اور پرائیویٹ پیشنٹ کے نام پر لوگوں سے پیسے ہتھیانے والے کچھ گروہ سرگرم ہیں، جو پرائیویٹ ڈیوٹی کے نام پر لوگوں کو 24 گھنٹے اور 12 گھنٹے کی ڈیوٹی پر بینگلورز میں اور مختلف علاقہ جات میں ڈیوٹی کرنے کے بہانے بھیجتے ہیں، اور جس کی وجہ سے چوریاں چکاریاں اور وارداتیں بڑھ رہی ہیں. حکومت سے سخت مطالبہ کیا گیا ہے اور آئی جی صاحب سے بھی ریکویسٹ کی گئی ہے کہ ایسے لوگوں کو پکڑیں، ایسے گروہوں کو پکڑیں جو لوگوں کے گھروں میں چوری چکاری اور کچھ پیسوں کے لیے کسی کی بھی جان کو خطرے میں ڈال دیتے ہیں. جہاں تک بھی پتہ چلا ہے کہ یہ بنا کسی رجسٹریشن کے، بنا کسی اتھارٹی کے تقریباً 85% ادارے ایسے چل رہے ہیں پیشنٹ کیئر کے نام پہ، جن کے پاس کوئی اتھارٹی، کوئی پرمیشن لیٹر نہیں ہے، اور وہ کھلے عام دن دناتے پھر رہے ہیں. اور خواتین کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں جاب پر بھیجنے والے جو ہیں وہ جاب پر بھیج تو دیتے ہیں، لیکن جب تنخواہ کا، سیلری کا ٹائم آتا ہے تو ہمیں سیلری نہیں ملتی. تو حکومت سے اور کراچی خاص کر سندھ حکومت سے یہ ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ ایسے لوگوں کی رجسٹریشن چیک کی جائے اور ایسے لوگوں کو پکڑا جائے جو غریب اور لاچار لوگوں کو استعمال کر کر اپنا پیسے کا ذریعہ بناتے ہیں. کراچی سے رپورٹ کر رہے ہیں ملک داؤ، سینئر رپورٹر سہارا نیوز.